کے مصطفیٰ کی قوت لے کر جو طاقت, جو رکاوٹ, جو استحصال, جو جبر, جو تشدد, جو لا دینیت مصطفیٰ کے انقلاب کی راہ میں آئے, ٹکرا دو, تن من دل لٹا دو, اور مصطفیٰ کی رحمت بھرے دین کو عام کرنے کے لیے اداس چہروں پر مسکراہٹ لانے کے لیے